है आज का सबक और बच्चों के सवालात। क्लास रूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीबल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबीयल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूरल्लाह। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, आपको एक मर्तबा फिर अपने प्यारे प्यारे प्रोग्राम में खुशामदीद कहते हैं, वेलकम कहते हैं। हमारे प्यारे प्यारे प्रोग्राम का नाम है क्लासरूम। क्लासरूम प्रोग्राम में क्या होता है? हम सबसे पहले कुरान मजीद फुरकान हमीद की किसी एक सूरत के मुतालिक सुनते हैं, उस सूरत का नाम रखने की वजह भी जानते हैं कि उस सूरत का जो नाम रखा है वो नाम क्यों रखा है, उसकी वजह भी जानते हैं। अच्छा, फिर उस सूरत में अल्लाह तबारक व तआला ने क्या इरशाद फरमाया है उसका कुछ खुलासा भी सुनते हैं, कुछ मेन बातें भी उसमें से सुनते हैं। तो आपसे हमारी यही गुजारिश है कि तवज्जो के साथ शुरू से लेकर आखिर तक हमारे इस प्रोग्राम में हमारे साथ शामिल रहें, तो इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ बहुत सी प्यारी प्यारी मालूमात आपको सीखने को मिलेंगी। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु अला मुहम्मद व सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व बारक वसल्लम। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों, अपने प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करने से पहले आज देखते हैं कि हमारे प्रोग्राम में कौन कौन से प्यारे प्यारे बच्चे शामिल हैं, उनका तारुफ लेते हैं, उनसे पूछते हैं कि वो क्या करते हैं। जी आप अपना नाम बताइए। राफे रजा अत्तारी। राफे रजा अत्तारी, सुभान अल्लाह। क्या मसरूफियात हैं आपकी राफे भाई? स्कूल मदरसा। स्कूल और मदरसा, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। जी आप बताएं, आपका नाम क्या है? अयान अली। अयान अली, क्या बात है, सुभान अल्लाह। अयान अली भाई, आपको भी अपने सिलसिले में खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं। आपकी क्या मसरूफियात हैं, क्या करते हैं? स्कूल जाता हूँ और मदरसे। चलें जनाब, टीम बी की तरफ भी बढ़ते हैं। आप अपना नाम बताइएगा। अब्दुल मन्नान। अब्दुल मन्नान, माशाल्लाह, बड़ा खूबसूरत नाम है। अब्दुल मन्नान भाई, आप क्या करते हैं? मदरसा और ट्यूशन। मदरसा और ट्यूशन पढ़ते हैं। जी तो आप कौन से मदरसे में पढ़ते हैं? फैजान अजमेर मदरसा में। फैजान अजमेर, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। जी तो आप अपना नाम बताइएगा। मोहम्मद हसन रजा अत्तारी। मोहम्मद हसन रजा अत्तारी। जी तो आप की क्या मसरूफियात हैं आजकल, क्या करते हैं? स्कूल और मदरसा। स्कूल और मदरसा, सुभान अल्लाह, माशाल्लाह। आप तमाम बच्चों को अपने प्रोग्राम में, अपने सिलसिले में खुशामदीद कहते हैं। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, अब हम अपने पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत सुनते हैं। अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ऐ लोगो, बेशक क़ियामत के दिन उसकी दहशतों यानी घबराहटों और हिसाब किताब से जल्द नजात पाने वाला शख्स वो होगा जिसने तुम में से मुझ पर दुनिया के अंदर कसरत से दुरूदे पाक पढ़े होंगे। तो कितनी प्यारी फजीलत है। प्यारे प्यारे बच्चों, हमें भी चाहिए कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दुरूद पाक की कसरत करें। तो नाज़रीन किराम, आप भी नियत करें और प्यारे बच्चों आप भी नियत करें कि इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ अपने प्यारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत से यानी बहुत ज्यादा दुरूद पाक पढ़ते रहेंगे इंशाअल्लाह अज़्ज़ा व जल। सल्लू अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि व बारक वसल्लम। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अब हम अपने प्रोग्राम के सबसे पहले सेगमेंट की जानिब बढ़ते हैं और हमारे पहले सेगमेंट का नाम है कुरानिक नॉलेज।
कुरानिक नॉलेज। क्लास रूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों, आज हम कुरान मजीद फुरकान हमीद की जिस सूरत के बारे में सुनेंगे, उस सूरत का नाम है सूरह रूम। क्या नाम है? सूरह रूम। और सूरह रूम कुरान मजीद फुरकान हमीद के पारा नंबर 21 में है। कौन से पारे में है? पारा पारा नंबर 21 यानी 21 नंबर पारे के अंदर है। और सूरत का नाम क्या बताया? सूरह रूम। इस सूरत का नाम सूरह रूम रखने की क्या वजह है? कोई और भी नाम हो सकता था, लेकिन सूरह रूम इसका नाम रखा। इसकी वजह यह है कि इस सूरत की इब्तिदाई आयात में ये गैबी खबर दी गई है कि अभी तो रूमी हार गए हैं, लेकिन अनकरीब चंद सालों में वो जीत जाएंगे और रूम दोबारा उनके पास होगा। इस वजह से इसका नाम सूरह रूम रखा गया। इस सूरत में जो मेन टॉपिक्स हैं उसको भी सुन लेते हैं। इस सूरत का मेन टॉपिक है कि इस सूरत में अल्लाह पाक के एक होने, अल्लाह पाक के एक होने और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत पर ईमान लाने, रिसालत पर ईमान लाने, यानी कि नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अल्लाह के रसूल हैं। अल्लाह के रसूल होने पर ईमान लाने और कयामत के दिन दोबारा जिंदा किए जाने और आखिरत में आमाल की जजा मिलने को बयान किया गया है। ठीक है जी, यानी ये चंद चीज़ें हैं जो हमारे अकायद से ताल्लुक़ रखती हैं, बुनियादी अकायद से ताल्लुक़ रखती हैं। हमारा अल्लाह तबारक व तआला एक है, हमारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के रसूल हैं। इस सूरत में उसको बयान किया गया। अच्छा, फिर हमारा ईमान, हमारा अकीदा है कि क़यामत के दिन जो मुर्दे हैं उनको दोबारा उठाया जाएगा, उनको ज़िंदा किया जाएगा, तो इसको भी बयान किया गया। और फिर जो शख्स क़यामत वाले दिन उठेगा तो उसके आमाल की जज़ा भी उसे दी जाएगी। अगर अच्छे आमाल हैं तो जन्नत में जाएगा और अगर बुरे आमाल हैं तो उसको बुरे आमाल की सज़ा दी जाएगी। इस सूरत में कुफ़ार के इल्म की हद बयान की गई है। कुफ़ार की जो नॉलेज है, कुफ़ार का जो इल्म है, उसकी भी हद बयान की गई है। और अल्लाह पाक के एक होने और उसकी कुदरत पर दलाइल दिए गए हैं। क्या दिए गए हैं? दलाइल दिए गए हैं। इसके अलावा इस सूरत में अल्लाह पाक की कुदरत की निशानियां भी बयान की गई हैं। क्या बयान की गई हैं? कुदरत की निशानियां बयान की गई हैं। यानी अल्लाह तबारक व तआला कैसा कादिर है, अल्लाह तबारक व तआला की कुदरत कितनी बड़ी है, उसकी चंद मिसालें इसमें बयान की गई हैं। इसके अलावा इस सूरत में मुसलमानों को दीन इस्लाम पर कायम रहने की ताकीद भी की गई है। मुसलमानों को ये कहा गया है, इसकी ताकीद की गई है कि तुम दीन इस्लाम पर कायम रहो, दीन इस्लाम पर कायम रहो। और आखिरी बात कि इस सूरत में रिश्तेदारों, मिस्कीनों और मुसाफिरों पर सदका करने और सूद से बचने और ज़कात के ज़रिए अपने मालों को पाक करने का हुक्म दिया गया है। इसके अलावा और भी कई बातें कुरानी अहकामात इस सूरत के अंदर मौजूद हैं। नाज़रीन किराम, अगर आप चाहते हैं तफसील के साथ इसका मुताला करना तो तफसीर सिरातुल जिनान, आप स्क्रीन पर इसका टाइटल भी मुलाहजा कर रहे हैं, उसका आप मुताला करें। तफसीर सिरातुल जिनान के अंदर तफसील के साथ मुफ्ती कासिम साहब ने बड़े ही आसान अंदाज में इसकी तफसीर को बयान कर दिया है। आप उसको मुताला फरमाएं और इसके साथ साथ तफसीर सिरातुल जिनान की एप्लीकेशन को डाउनलोड भी कर सकते हैं और वहाँ से भी उसको रीड कर सकते हैं। जी तो प्यारे प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाजरीन, हमारा ये पहला सेगमेंट अपने अख्तिताम को पहुंचा। अब हम चलते हैं अपने दूसरे सेगमेंट की जानिब और हमारे दूसरे सेगमेंट का नाम है आए नात सुने। क्लास रूम है, आओ सीखें बच्चों, क्लास रूम है, क्लास रूम। आइए नात सुनते हैं। सबसे पहले देखते हैं कि आज हमारे साथ कौन से नात ख्वान मौजूद हैं
اور وہ کون سا کلام پڑھنے جا رہے ہیں؟ اپنا نام؟ محمد حسن۔ محمد حسن جی۔ پیارے حسن بھائی، آپ آج ہمارے پیارے پیارے بچوں کو کون سی نعت سنانے جا رہے ہیں؟ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے تو اپنے نام لیووں کو اشارے میں چھڑائیں گے۔ بڑا خوبصورت کلام ہے، آئیے اس کلام میں شامل ہوتے ہیں جی۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے، محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے تو اپنے نام لیبوں کو اشارے میں چھڑائیں گے۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے، کہاں ہے ورد جن کا یا رسول اللہ دنیا میں، کہاں ہے ورد جن کا یا رسول اللہ دنیا میں، وہ محشر میں تو پہلے شاہدین عام پائیں گے، وہ محشر میں تو پہلے شاہدین عام پائیں گے۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے، اگرچہ خاطیوں آسی ہے ہم لیکن یقین یہ ہے، اگرچہ خاطیوں آسی ہے ہم لیکن یقین یہ ہے، رسول اللہ ہماری حشر میں بگڑی بنائیں گے، رسول اللہ ہماری حشر میں بگڑی بنائیں گے۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے، اور تمامی انبیاء کے پاس سے پھر کر، تمامی انبیاء کے پاس سے پھر کر، اسی سرکار میں آ کر مرادیں اپنی پائیں گے، اسی سرکار میں آ کر مرادیں اپنی پائیں گے۔ محمد مصطفیٰ جب حشر میں تشریف لائیں گے تو اپنے نام لیبوں کو اشارے چھڑائیں گے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس کلام کے اندر کچھ مشکل الفاظ بھی ہیں، آئیں پیارے بچوں ان الفاظ کے معانی سن لیتے ہیں۔ اس کے اندر استعمال ہوا ورد، کیا لفظ استعمال ہوا؟ ورد۔ ورد کا مطلب ہوتا ہے بار بار دہرانا، کسی چیز کو بار بار ریپیٹ کرنا، بار بار اس کی ریویژن کرنا، یہ کہلاتا ہے ورد کرنا۔ کیا کہلاتا ہے؟ ورد کرنا۔ پھر اس میں ایک لفظ استعمال ہوا بگڑی بنانا، تو بگڑی بنانے کا مطلب ہوتا ہے مصیبت دور کرنا۔ کیا مطلب ہوتا ہے؟ مصیبت کو دور کرنا۔ پھر اس میں آخری شعر میں ہم نے سنا تمامی اہل محشر، یہ تمامی اہل محشر کا کیا مطلب ہے؟ تو تمامی کا مطلب ہے سارے کے سارے۔ کیا مطلب ہے؟ سارے کے سارے۔ تو یہ ان کے کچھ مشکل الفاظ تھے جن کے معانی ہم نے آپ کو بیان کیے ہیں۔ آئیے پیارے پیارے بچوں اس کلام کی وضاحت کو بھی اس سلسلے میں شامل کرتے ہیں۔ پیارے پیارے بچوں،
یہ کلام مولانا جمیل الرحمن رضوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا لکھا ہوا ہے۔ پہلے شعر میں یہ ہے کہ قیامت کے دن جب نبی کریم علیہ السلام حشر کے میدان میں تشریف لائیں گے تو اپنے غلاموں کو اشارے کر کر کے جہنم سے آزاد کروا دیں گے۔ یعنی نبی پاک علیہ السلام کی پاور کا پتہ چلے گا کہ حضور اشارہ کرتے جائیں گے، اور جس کو رسول اللہ اشارہ کرتے جائیں گے وہ شخص جنت میں داخل ہوتا جائے گا۔ اگلے شعر میں یہ ہے کہ جو شخص دنیا میں یا رسول اللہ کہا کرتا تھا، دنیا میں یا رسول اللہ کہا کرتا تھا، وہ حشر کے میدان میں نبی پاک علیہ السلام کے صدقے انعام حاصل کرے گا۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اگلے شعر میں شاعر کہتے ہیں کہ اگرچہ ہم گناہ گار ہیں، ہم اقرار کرتے ہیں ہمارے بڑے گناہ ہیں، لیکن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں یقین ہے کہ آپ اللہ کے آخری نبی، میدان محشر میں ہماری مصیبتیں دور فرمائیں گے۔ اگلے شعر میں شاعر کہتے ہیں جب قیامت کے دن سارے لوگ انبیاء کرام کے پاس سے ہوتے ہوتے نبی کریم علیہ السلام کے پاس آئیں گے، قربان جائیں پیارے بچوں، نبی کریم علیہ السلام یہ نہیں فرمائیں گے کہ جاؤ کسی اور کے پاس چلے جاؤ، لیکن جب نبی کریم علیہ السلام کے پاس وہ لوگ آئیں گے تو نبی کریم علیہ السلام ان کی مرادوں کو پورا فرما دیں گے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو بھی قیامت کی سختیوں سے محفوظ و مامون فرمائے، اور قیامت والے دن نبی پاک علیہ السلام کے جھنڈے کے سائے تلے جگہ عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ جی تو پیارے پیارے بچوں، ہمارا یہ سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا۔ اب ہم بڑھتے ہیں اپنے پروگرام کے اگلے سیگمنٹ کی جانب، اور ہمارے اگلے سیگمنٹ کا نام ہے آج کا سبق۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ جی تو پیارے پیارے بچوں، آج کے سبق کے اندر ہم اسلام کی بنیادی باتیں حصہ نمبر 2، اسلام کی بنیادی باتیں حصہ نمبر 2 کے پیج نمبر 67 سے مرشد کریم کے آداب سنیں گے انشاءاللہ عز و جل۔ جی پیارے پیارے بچوں، 67 نمبر صفحہ کھول لیجئے، آپ کے سامنے کتاب موجود ہے، اور ٹیم اے کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی ٹیم اے سے آپ پڑھیے پہلے۔ ان کی اجازت کے بغیر بات کرنا منع ہے۔ جی پیارے پیارے بچوں، جب پیر و مرشد تشریف فرما ہوں، پیر و مرشد بیٹھے ہوں، تو ان کی اجازت کے بغیر بات نہیں کرنی چاہیے۔ جب پیر صاحب بیٹھے ہوں اور وہ گفتگو کر رہے ہوں تو ہمیں چاہیے کہ توجہ کے ساتھ پیر صاحب کی گفتگو کو، جو ہمارے مرشد ہیں ان کی گفتگو کو سماعت کریں، ان کے ہوتے ہوئے اپنی طرف سے گفتگو نہ کریں۔ جی آگے پڑھیے گا آپ۔ جب ان کی مجلس میں حاضر ہوں تو دوسری طرف متوجہ ہونا منع ہے۔ جی پیارے پیارے بچوں، مجلس میں حاضر ہوں کا مطلب یہ ہے کہ جب پیر صاحب بیٹھے ہوئے ہوں اور آپ بھی وہاں پر بیٹھے ہوئے ہوں تو پیر صاحب کی موجودگی میں ادھر ادھر متوجہ ہونا منع ہے۔ یعنی ایسا نہ ہو کہ پیر صاحب گفتگو کر رہے ہیں اور ہم موبائل کے اندر لگے ہوئے ہیں، پیر صاحب گفتگو کر رہے ہیں اور ہم آپس میں اپنی باتوں کے اندر لگے ہوئے ہیں، بالوں کے ساتھ کھیلنے میں لگے ہوئے ہیں۔ تو ایسا نہیں کرنا ہے، یہ ادب کے خلاف ہے۔ جب پیر صاحب موجود ہوں تو ان کی موجودگی میں دوسری طرف متوجہ ہونا منع ہے۔ جی ٹیم بی کی طرف بڑھتے ہیں۔ جی آپ پڑھیے گا۔ ان کی غیر حاضری میں ان کے بیٹھنے کی جگہ بیٹھنا منع ہے۔ جی بالکل، جب پیر صاحب اپنی جگہ پر موجود نہ ہوں تو ادب یہ ہے کہ پیر صاحب کی جگہ پر بیٹھنا نہیں چاہیے۔ پیر صاحب کی چیئر ہے، صوفہ ہے، کوئی بھی گدی ہے، تو جب پیر صاحب اپنی جگہ پر سیٹ پر بیٹھے ہوئے نہیں ہیں تو ادب یہ ہے کہ پیر صاحب کی سیٹ پر نہ بیٹھیں۔ جس طرح وہ ہمارے یہاں اسکول میں کہتے ہیں نا کہ جو ہمارے ٹیچر ہیں، جو ہمارے سر ہیں، ان کی چیئر پر نہیں بیٹھنا، منع ہوتا ہے نا کہ یہ ٹیچر کی چیئر ہے، یہ ہمارے سر کی چیئر ہے۔ تو اسی طرح پیر صاحب کے بیٹھنے کی جو جگہ ہے
اس کا بھی احترام ہے تو اپنے پیر صاحب کے بیٹھنے کی جگہ پر بیٹھنا منع ہے۔ جی آپ پڑھیے گا۔ ان کی اولاد کی تعظیم فرض ہے۔ بالکل، جو آپ کے پیر صاحب ہیں ان کی اولاد کی تعظیم بھی فرض ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اگر ان کی اولاد، ایک مثال ہے کہ ہماری عمر ہی کی ہے تو ہم ان کے ساتھ جیسے چاہیں ویسے چلیں، نہیں، بلکہ جو ہمارے پیر صاحب ہیں جس طرح ہمیں ان کا ادب کرنا ہے تو اپنے پیر صاحب کی جو اولاد ہیں، ان کے جو بیٹے وغیرہ ہیں، ان کا بھی ہمیں ادب و احترام کرنا ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جی تو پیارے پیارے بچوں، ہمارا یہ سیگمنٹ بھی اپنے اختتام کو پہنچا، اور اب ہم چلتے ہیں اپنے پروگرام کے سب سے آخری سیگمنٹ کی جانب، اور وہ سیگمنٹ کا نام ہے بچوں کے سوالات۔ کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ جی ٹیم اے کی طرف بڑھتے ہیں اور ان سے سوال کرتے ہیں، آپ جواب دیجئے وہ کون سی نماز ہے جس کی 20 رکعتیں ہوتی ہیں؟ آپشن دے رہا ہوں، تراویح کی نماز یا عید کی نماز؟ کون سی نماز؟ تراویح۔ آپ نے جواب دیا تراویح کی نماز، آپ کا جواب بالکل درست ہو گیا ہے۔ جی ٹیم بی کی طرف بڑھتے ہیں، ٹیم اے نے پہلے سوال کا جواب بالکل درست دے دیا ہے، ٹیم بی کی طرف بڑھتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ جواب دیتے ہیں یا غلطی کرتے ہیں۔ دوسرا سوال ٹیم بی سے ہے کہ گائے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ آپشن ہے بقرۃ یا جمل۔ جمل۔ تھوڑا سا سوچ لیں، گائے کو عربی میں کیا کہتے ہیں؟ بقرۃ یا جمل؟ جمال۔ ٹیم بی کہہ رہی ہے جمل۔ آپ کا جواب درست نہیں ہے۔ گائے کو عربی میں کیا بولتے ہیں؟ سب مل کے بولیں گے، کیا بولتے ہیں؟ ایک بار پھر کہیں، کیا بولتے ہیں؟ بقرۃ۔ جی پیارے پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، ہم آپ کو بہت ہی پیاری پیاری اور انٹرسٹنگ سی معلومات اپنے اس سلسلے کے اندر فراہم کر رہے تھے۔ اسی کے ساتھ ہمارے اس پیارے پیارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ العزیز اگلے سلسلے کے اندر کچھ نئی معلومات لے کر، کچھ پیاری پیاری انٹرسٹنگ سی معلومات لے کر آپ کے ساتھ ایک مرتبہ پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے ہمیں اجازت۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد وصلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ وبارک وسلم۔ ہے آج کا سبق اور بچوں کے سوالات، کلاس روم ہے، آؤ سیکھیں بچوں، کلاس روم ہے، کلاس روم۔ بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا